السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل ٹیکنیکل سائیں۔ مایا تھا دوست عالمی رسد اجما تھا کہ ایک میتھڈ بدائنم تا فیس بک جو جے کے واچ ٹائم اے ویوز کی ودائن گرجن ہوئے تھا کہ اجما ان ویڈیو میں بدائنم پورا ویڈیو جو ان کے فالو اپ ورڈ جو لازمی ان میں تا کہ کافی فائدہ پوندو۔ ٹھیک ہے، سب کا پہرا تا تے پلے سٹور تے اچو، ایک ایپلیکیشن ہے کلپ کلپس۔ ٹھیک ہے، کلپ کلپس ان ایپلیکیشن جو ایک ارننگ ایپ آ جن میں تا ویڈیوز ڈسی کرے بین جا ویڈیوز ڈسی کرے تا پاجا کوائن ارن کر سکو تھا۔ ان ایپلیکیشن جی مو وڈرا نہ ورتی ان جی گارنٹی نہ تے پیسہ دیندی ہے نہ برال۔ ان ایپلیکیشن جو ایکڑو فائدہ جو کو مکھے پیو وہ ما جن سبنی کا شیئر کیا۔ ان ایپلیکیشن جا جے کہ تقریباً 10 بلین+ ڈاؤن لوڈ تھا۔ ٹھیک ہے، یہ ایپلیکیشن مو آلریڈی جو سیو میں اوپن کیا تو تاکہ کرنو ہی تاکہ ان ایپلیکیشن تے اچھی کرے ان میں تاکہ اکاؤنٹ ٹھائنو ہے ان میں می میں ونی کرے۔ ٹھیک ہے، اپلوڈ ویڈیوز اتنے اچھے تو تاں پانی گیلری تھرو کرنا چاہے تھا یا یوٹیوب تے تاں پانے یوٹیوب جے چینل تاں جے کو ایک لنک پانے ویڈیوز جی جے کو کھڑی کرے تاں کے تے اتاں تاں کے لنک کاپی کرنی ہے۔ لنک کاپی کرن کھا پتا ہے نا اپلیکیشن تے اچو یوٹیوب لنک تے جی کلک کندا یہ آٹومیٹیکلی وہ لنک کھڑی ہندو ان کھا پتا کہ یہ ویڈیو جی کیٹیگری پسند ہوتا ہے یا فنی یا فوڈ جے کو بھی ہے تاں ٹیکنیکل آیا کچھ بھی آ تو ماں ہی جو کو ہے ٹیکنالوجی جو ہے ان کے ساتھ نیکسٹ کرنا سے نیکسٹ کا بہت ہے تے کچھ بھی تاں ڈسکرپشن لکھی سکو تھا تے ہیش ٹیگ لگائے سکو تھا جی یہ ویڈیو ہے سنیک ویڈیو جو حوالے سے۔ ٹھیک ہے، ان کا بہت کے اوکے کرنا ہے، اوکے کرنا کا بہت اپلوڈ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، ود ان اے منٹ میں تاں جو ہی جو کا ویڈیو اپروو تھی ویندو۔ زبردست جو کا ہی ووٹنگ تے ویلا ہے تے ووٹنگ جڑے اساں کے ملی ویندی وی تاں جو کو ویڈیو او پبلش تھی ویندو۔ جی مجھے الریڈی کڑو پبلش ائی مکل ایک اپلوڈ کیو ہے، مکھے ان میں 83 کلپس ملے ہیں، 183 مانن ڈٹھو ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ فیچر مجھے جو کہ ویڈیوز ہیں وہ فیچرس میں اویل ہیں۔ فیچرس میں جو کہ مجھے ویڈیوز ہیں وہ منا ٹاپ تے رینکنگ میں اویل ہیں۔ ٹھیک ہے، تاکہ ماں لاسٹ جو کہ ہوں فسٹ ویڈیو اپلوڈ کیا ان 757 165 کلپس ملے ہیں۔ ایک تو ان ویڈیو جے کہ تاں بین جا ویڈیو ڈسن ہوے تے تاں کے کوائن بھی ملندا $10 جدی تھیندا تے تاں ان ایپلیکیشن ماں وہ وڈرا بھی کر سکدا میں بھی کیش دے کریے۔ صحیح ہے، ان جی ایپلیکیشن جی لنک ماں تاں کے ڈسکرپشن میں دے چھڈیں۔ ان جی یو فائدہ ہے تے تے تاں کے ایک تو مانو ان کے شیئر کندا جی مجا ان ویڈیو کے 13 مانو شیئر کیو مختلف جگہ تے ان شیئر کیو مختلف کنٹریز میں۔ صحیح ہے، اے جے کہ ان جگہ تے جے کہ کوئی کلک کرے تو تو یہ ڈائریکٹ یوٹیوب تے ہلے ویندو۔ یوٹیوب تے ہلے ویندو تو مانا تاں جی جے کا واچ ٹائم ویوز جے کہ انکریز تھیندا تھی سکدا تاں سبسکرائبر بھی اچی ونن۔ ہی تاں کے کوائن بھی کلیکٹ کرنا۔ ٹھیک ہے، کلیکٹ کرنا کھا پو تاں کے یہ $10 تھیندا تو تاں وڈرا کر سکدا۔ پر ہن ایپلیکیشن جی مکھے جو ٹرسٹ نہ، پر مکھے ایو فائدہ ہے تو مکھے ویوز واچ ٹائم سبسکرائبر زبردست ملے۔ تاں کے ماں دکھا رہا تو تو مجھے 48 گھنٹن میں کترو فرق پہ ایپلیکیشن یوز کرنے جو۔ ٹھیک ہے، اتنے اصل اچھوں تھا وائی ٹی اسٹوڈیو کھا پہ تا اچھو اتنے واچ ٹائم آورس میں۔ صحیح ہے، واچ ٹائم آورس میں 60 منٹ میں کترا ویوز ہیں۔ 60 منٹ میں مجھے 0.3 جو کہ واچ ٹائم ملو۔ ہی 48 گھنٹن میں مکھے 5 گھنٹہ جو 6 منٹ ملیا۔ ہی زبردست منا ایکڑی کارکردگی ہے مجھے ان وقت لائف ٹائم جو کو واچ ٹائم وہ تقریباً 4000 پورو تھی چکا۔ باقی مکھے سبسکرائبر کھپن جے ویڈیو
पसंदि अचे त ज़रूरु सब्सक्राइब कजो ऐं हिन जेको फ़र्क़ु पए तव्हांखे ऐं गैरंटीअ सां फ़र्क़ु पवंदो इहो तव्हां लाज़मी जेको आहे न हिन शइ खे यूज़ कयो सही आहे ऐं व्यूज़ मां तव्हांखे ॾेखारियां थो त मुंहिंजा व्यूज़ केतिरा था थियनि 48 घंटनि में व्यूज़ ही विद इन कलाक में मूंखे 11 मिलिया आहिनि ऐं 48 घंटनि में मूंखे 540 मिलिया आहिनि 540 जेके व्यूज़ आहिनि उहे इलाही आहिनि जंहिंजो मोनोटाइज़ चैनल थियल आहे उन लाइ ई 540 मेंबर्स अचणु उन ते एड हलणु शुरू थींदा इहो तमामु ज़बरदस्तु तव्हांखे फ़ाइदो पवंदो वीडियो पसंदि अचे त दोस्तनि ऐं सोशल मीडिया ते हिनखे शेयर लाज़मी कजो दुआनि में यादि रखिजो अलाह भाई।